السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حدیث پاک ہے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وحل یقب الناس علی مناخرہم فی جہنم الا حسائد السنتہم. ترجمہ، لوگ اوندھے منہ جہنم میں اسی زبان کی باعث ڈالے جائیں گے. دوسری حدیث میں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مفہوم حدیث ہے کہ تم زبان کی اور دونوں رانوں کے درمیان کی جگہ کی مجھے ضمانت دے دو، جنت کی ضمانت میں دوں گا. اسی طرح فرمایا گیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اکثر لوگ جہنم میں دھکیلے جائیں گے اسی زبان کے باعث. اللہ پاک ہمیں اس زبان کو کنٹرول کے ساتھ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شریعت کے پیچھے چلنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت شریف ہے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی.